بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ محترم سامعین، رمضان مبارک مہینہ جب سایہ پہ ہوتا ہے تو عموماً دیکھنے میں آتا ہے کہ تقریباً دنیا کے اکثر مسلمان عبادات کی طرف کوشاں کوشاں چلے آتے ہیں اور دنیا کے اکثر مسلمان گناہوں سے کچھ پیچھے ہٹنے لگتے ہیں۔ یہ رمضان کی مبارک ساعتوں کا ایک بہت بڑا منظر ہے۔ محترم سامعین، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں رمضان کے جہاں مختلف اسباب بیان فرمائے وہیں پر فرمایا لعلکم تتقون، رمضان کو دیے جانے کا سب سے بڑا مقصد لوگوں میں تقویٰ پیدا کرنا ہے۔ ہم لوگ مختلف مقامات پر تقویٰ کے تعلق سے کافی باتیں سنتے آتے ہیں، کبھی لفظ متقی سنتے ہیں، کہیں پہ تقویٰ کہا جاتا ہے۔ حقیقت میں تقویٰ کیا ہے اور تقویٰ کی حقیقت کیا ہے؟ محترم سامعین، تقویٰ انسان کے لیے تمام خیر کو جمع کرنے والی چیز ہے، یعنی انسان کی شخصیت میں ہر طرح کی عبادت، اطاعت اور نیک کاموں کو جمع کرنا، اور دوسری طرف ہر طرح کے گناہ اور معاصی کو انسان کی شخصیت سے، انسان کی ذات سے دور کرنا، یہی دراصل تقویٰ ہے۔ تقویٰ یہ وہ چیز ہے جسے اللہ رب العالمین نے تمام انبیاء کرام کو اس کی وصیت کی تھی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ، ہم نے تم سے پہلے تمام لوگوں کو اس بات کی وصیت کی کہ وہ تقویٰ اختیار کیا کریں۔ پھر اسی طرح قرآن میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ سب سے بہترین توشہ، سب سے بہترین زائرہ اگر کوئی ہے تو تقویٰ ہے، وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ۔ پھر محترم صاحبین، اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو جو تقویٰ اختیار کرنے سے پیچھے ہٹتے ہیں، یہ تقویٰ کے نام سے دور بھاگتے ہیں، ان کی مذمت بیان فرمائی وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمُ۔ اگر کسی انسان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی تم تقویٰ اختیار کرو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، تو اس کو غیرت آنے لگتی ہے، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے ایک اور مقام پر یہ بھی فرمایا کہ دنیا میں سب سے افضل انسان وہ ہوا کرتا ہے جس کے اندر تقویٰ ہوا کرتا ہے۔ اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ۔ پھر محترم سامعین، تقویٰ کی حقیقت کیا ہے؟ مختلف سلف رحمہ اللہ سے تقویٰ کی تعریف میں مختلف باتیں ثابت ہیں۔ عمر بن خطاب سے بھی جب کسی عمر بن خطاب نے جب کسی سے پوچھا تھا تقویٰ کے تعلق سے، تو فرمایا تھا اما سلکت طریقا ذا شوق فما عملت بها قال شمرت رداءي۔ آپ کسی ایسے راستے سے گزرے ہیں جہاں پر چاروں طرف کانٹے ہی کانٹے بکھرے ہو، تو آپ نے کیا کیا؟ عمر بن خطاب نے فرمایا کہ شمرت رداءي، کہ اپنے کپڑوں کو اوپر کر لیا تاکہ میرے کپڑوں کو کانٹے نہ لگ جائیں۔ کہا کہ یہی تقویٰ ہے۔ انسان جب زندگی میں گزرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، تو چاروں طرف محرمات، حرام چیزیں، نافرمانیاں، شیطان کے راستے بکھرے پڑے رہتے ہیں، لیکن ایک مسلمان، ایک مومن ان تمام گناہوں سے اپنے دامن کو بچا کر کے گزرتا ہے، یہی تقویٰ ہے۔ اور تقویٰ اتنی اہم چیز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر خطبہ کے جمعہ میں اور اکثر دروس کے موقع پر، وعظ و نصیحت کے موقع پر، وہ تین آیتیں تلاوت کیا کرتے تھے جس میں تقویٰ کا تذکرہ کیا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ۔ اسی طرح سورہ نساء کی پہلی آیت، اسی طرح سورہ احزاب کی آخری آیت میں سے اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کرام کو، امت مسلمہ کو زندگی کے ہر موڑ پر تقویٰ کی وصیت کرنا چاہتے تھے۔ یہ ہے تقویٰ کی حقیقت۔ تقویٰ کی تعریف میں مختلف اقوال آئے ہیں۔ مشہور صحابی عبداللہ بن مسعود سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 اتقوا اللہ حق تقاتہ کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ تقویٰ کیا ہے؟ ان یطاع فلا یعصى، کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہی اطاعت کی جائے، ذرا بھی نافرمانی نہ کی جائے۔ ویذکر فلا ینسى، ہمیشہ اللہ کو یاد کیا جائے، اللہ کا ذکر کیا جائے، کبھی اللہ کو نہ بھلایا جائے۔ پھر فرمایا ویشکر فلا یکفر، ہمیشہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیا جائے، کبھی نافرمانی نہ کی جائے۔ تو تقویٰ اس میں تین خیر کے کام شامل ہیں، تو تین نافرمانی کاموں کو نکال دیا گیا۔ وہ خیر کے کام کیا ہیں؟ یہ کہ ہمیشہ اللہ کی عبادت کی جائے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے، اور تیسرا ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر کیا جائے۔ اور تین نافرمانی کام، کبھی بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کی جائے،
کبھی بھی اللہ تعالیٰ کو نہ بلایا جائے اور کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہ کی جائے. دراصل تقویٰ یہی ہوا کرتا ہے. صاحب ابن عبداللہ تسری فرماتے ہیں کہ من اراد ان تسحر التقویٰ فلیکتب کذوب کلہا. اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ حقیقی معنوں میں اس کی زندگی میں تقویٰ لاگو ہو جائے, اس کی زندگی میں تقویٰ جاگزی ہو جائے, اسے چاہیے کہ تمام گناہوں کو چھوڑ دے. وہ گناہ صغیرہ ہو کبیرہ, وہ گناہ مال سے متعلق ہو, یہ عبادت ہو, جسم سے متعلق ہو, کسی بھی طرح سے تمام گناہ کو چھوڑ دیا کرے, یہی تقویٰ کی حقیقت ہے. پھر محترم سامعین, علم اور تقویٰ یہ دونوں لازم موجود چیزیں ہیں. علم اور تقویٰ یہ دونوں لازم موجود چیزیں ہیں. جاہل انسان یا بے علم انسان جس کو اللہ کی معرفت نہ ہو وہ کبھی تقویٰ اختیار کر ہی نہیں سکتا ہے. تو علم اور تقویٰ یہ دونوں لازم ہوں ملزوم چیزیں ہیں. امام حافظ ابن رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ واسط التقویٰ ان یعلم العبد ما یتقی ثم یتقی. تقویٰ کی اصل یہ ہے کہ بندہ سب سے پہلے یہ جانے کہ مجھے کس چیز سے تقویٰ اختیار کرنا ہے, کس چیز سے بچ کر رہنا ہے, پھر اس سے بچ کر رہے. تو تقویٰ کیا ہے اس کا جاننا بہت ضروری ہے. جاننے کے بعد تقویٰ اختیار کرنا بہت ضروری ہے. یہی اصل تقویٰ ہے. ایسا نہیں کہ انسان تقوی کے نام پر ہر کوئی کام کرنے لگے یا تقوی کے نام پر ہر کام سے بچنے لگے. نہیں, تقوی دراصل علم و معرفت کی بنیاد پر ہوا کرتا ہے. جیسا کہ میں نے پچھلے درس میں کہا تھا کہ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کسی بھی عبادات کے تعلق سے استحوار نیت ہو, کسی بھی عبادت کے تعلق سے اس کے جزئیات, اس کی کیفیات, اس کے مالک و مالے, اس کا علم ہو, تاکہ اس عبادت کے تعلق سے انسان دل میں لذت پیدا ہو سکے, آشنائی ہو سکے. بکر بن قریش فرماتے ہیں کہ کئی فیقون متقین لا یدری اینما لا یدری ما یتقی. وہ شخص کیسے متقی ہو سکتا ہے جو نہیں جانتا کہ تقویٰ کیسے اختیار کرنا ہے. تو جیسا کہ میں نے بتایا, تقویٰ میں دو بڑی اہم چیزیں ہوا کرتی ہیں. ایک سارے خیر کو اپنانا اور دوسرا خصوصیت سے ساری طرح کی نافرمانیاں, سارے طرح کے گناہوں سے مکمل اپنے آپ کو دور کر لینا, یہ تقویٰ ہوا کرتا ہے. ایک اور بات سلف رحم اللہ فرماتے ہیں کہ تقوی کے اندر سب سے بڑی جو چیز ہوا کرتی ہے وہ گناہوں سے دور رہنا ہے. وہ گناہوں سے دور رہنا ہے, بھلے وہ صغیرہ گناہ ہو یا بھلے وہ کبیرہ گناہ ہو, وہ گناہ انسان کے آبا سے متعلق ہو, وہ گناہ انسان کے مال سے متعلق ہو, وہ کسی بھی طرح کا گناہ ہو, گناہوں سے دور رہ جانا, گناہوں سے اپنے آپ کو بچا لے کر چلے جانا, یہی سب سے بڑا تقوی ہوا کرتا ہے. یہی سب سے بڑا تقویٰ ہوا کرتا ہے. ورنہ ہمارے پاس سارے ایسے بہت سی مثالیں ہیں کہ بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جو ہر طرح کی عبادات میں آگے آگے رہا کرتے تھے, فرائض میں, نوافل میں, جسمانی عبادات میں, مالی عبادات میں, بدنی عبادات میں, لیکن گناہوں سے دوری نہیں ہوا کرتی تھی, وہ تقویٰ والے نہیں ہوا کرتے تھے. پھر محترم سامعین, تقویٰ کے کیا کیا مراتب ہیں, تقویٰ انسان میں کن کن مراتب سے آتا ہے, یا تقویٰ کے لیے انسان کو کن مراتب سے گزرنا ہے. اللہ رحمہ اللہ اپنی کتاب زاد المعاد میں فرماتے ہیں کہ تقویٰ ثلاث مراتب. تقویٰ اس کے تین اہم مراتب ہیں. سب سے پہلا حمیت القلب والجوارح عن الاثام والمحرمات. انسان کا ہر طرح کے گناہوں سے اور ہر طرح کے محرمات سے اپنے دل کو اور اپنے جسمانی اعضاء کو بچا لینا ہے. یعنی اس کا دل بھی, اس کے جسمانی اعضاء بھی ہر طرح کے گناہ اور ہر طرح کی حرام چیزوں سے, محرمات سے مکمل طور پہ بچ جائے, یہ تقوی کا سب سے پہلا مراتب اور سب سے اعلیٰ مراتب, سب سے اعلیٰ مرتبہ, سب سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ اللہ نے جو جو چیزیں کتاب و سنت میں حرام کی ہیں ان تمام سے اپنا بچا لے, یہ تقوی کا سب سے بڑا درجہ ہوا کرتا ہے. دوسرا حمیتہما عن المکروہات. اپنے دل کو اور اپنے جسمانی اعضاء کو مکروہ چیزوں سے بچا لے. شیخ بن باز رحمہ اللہ مکروہ کی تعریف بیان فرماتے ہیں کہ الذی ینبغی ترکہ ولکن لا یعفو من فعلہ. مکروہ وہ کام جس سے بچنا ضروری ہے, جس سے بچنا بہتر ہے, جس سے بچ جانا زیادہ افضل ہوا کرتا ہے, لیکن مکروہ کام کرنے والا کبھی گناہ گار نہیں ہوتا, لیکن اس کو چھوڑ دینا, اس کام کو چھوڑ دینا یہ زیادہ بہتر ہوا کرتا ہے. تو مکروہ چیزیں, جو چیزیں حرام تو نہیں ہیں لیکن مکروہ ہیں شریعت کے اندر, ان سے بھی اپنے آپ کو, اپنے دل کو, اپنے جسمانی اعضاء کو بچا کر رکھیں, یہ تقوی کا دوسرا درجہ ہے. اور تیسری بات فرمایا حمیتہما عن الفضول وما لا یعنی. اپنے دل کو, اپنے جسمانی اعضاء کو ہر طرح کے فضول کام اور لا یعنی
یعنی وہ چیزیں جو انسان کے لیے اس کی دنیا اور آخرت میں فائدہ نہیں پہنچاتی ہیں، لایاری چیزوں سے، بیکار کاموں سے اپنے دل کو بھی، اپنے جسمانی اعضاء کو بچا کر رکھ لے، یہ تقوی کا تیسرا مرتبہ ہے۔ تو سب سے پہلا مرتبہ حرام سے اپنے آپ کو بچا لینا، دوسرا مکروہات سے اپنے آپ کو بچا لینا، تیسرا فضول اور لایق چیزوں سے بچا لینا، یہ تقوی کے تین مراتب ہوتے ہیں۔ پھر ابن القیم رحمہ اللہ نے اسے تفسیر میں بیان فرمایا کہ فالاولا تعطی العبد حیاتہ، حرام سے بچ جانے سے بندے کو ایک نئی زندگی عطا ہوتی ہے، وثانیہ تفیدہ صحتا وقوتا، دوسری چیز یعنی مکرو چیزوں سے بچ جانا انسان کو قوت اور صحت عطا کرتی ہے، وثالثہ تکسب سرورہ وفرحہ وبہجتہ، تکسب سرورہ وفرحہ وبہجتہ، اور تیسرا فضول لا یعنی چیزوں سے بچ جانے سے انسان کو ایک طرح کا سرور، ایک طرح کی خوشحالی اور نظرت نعیم عطا ہوا کرتی ہے۔ تو محترم سامعین، تقویٰ جنت کو جانے کے لیے یہ سب سے اہم چیز ہوا کرتی ہے، اور تقویٰ میں دو چیزوں کا سب سے اہم بنیاد رکھا جاتا ہے، سب سے پہلا ہر طرح کے خیر کو اپنا لینا، اور اس سے بڑی چیز ہوا کرتی ہے ہر طرح کی نافرمانی اور ہر طرح کے گناہ سے اپنے آپ کو دور لینا ہوا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ مجھے آپ تمام مسلمانوں کو حقیقی معنوں میں تقویٰ اختیار کرنے اور تقویٰ کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ سبحانک اللہ و تعالی بحمدہ، واشهد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔